والحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا کہ ائمہ اربعہ کے باہمی تعلقات کیسے تھے، ان کے درمیان شخصی، ذاتی یا علمی جو تعلق تھا وہ کس طرح کا تھا. اس سے پہلے میں نے دو خطبوں میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، بظاہر ان تمام امور سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان لوگوں کے درمیان آپس میں کسی طرح کی کوئی رنجش، کوئی چپقلش، کوئی عداوت، کوئی دشمنی، کوئی حسد، اس طرح کی کوئی چیز ان کے درمیان موجود نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود ان کے جو متبعین ہیں اور جو ان کی محبت کا دعویٰ کرنے والے ہیں، ان کے مسلک پر چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں، کیا واقعی ان کے درمیان بھی ایسے ہی باہمی تعلقات ہیں کہ ایک دوسرے سے نفرت نہ ہو، ایک دوسرے سے تعصب نہ ہو، ایک دوسرے سے بغض اور حسد نہ ہو؟ اور ہمارے دین، ہماری شریعت نے جن چیزوں کو اتحاد اور اتفاق کا ذریعہ اور سبب بنایا ہو، ہم ان اسلامی شاعر کو انتشار اور اختلاف کے لیے استعمال کرتے ہو تو یہ کس قدر افسوسناک صورتحال ہے. آئیے، میں نے آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی تھی وہ یہ تھی کہ امام شافعی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور پھر امام ابو حنیفہ کے بعد ان کے جو جلیل و قدر شاگرد ہیں، کہہ لیجئے امام ابو یوسف اور محمد ابن الحسن شیبانی، اور امام شافعی کے درمیان کس طرح کے تعلقات تھے، آخری بات یہ ختم ہوئی تھی. اس کے بعد آج میرے سامنے امام احمد ابن حنبل ہیں، چاروں اماموں میں جن کا نام سب سے اخیر میں آتا ہے، جن کا زمانہ سب سے آخر میں آتا ہے، اور سب سے پہلے امام ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. آئیے ان کے درمیان دیکھتے ہیں کس طرح کے تعلقات تھے. امام احمد ابن حنبل سے کسی نے سوال کیا تھا، بہت ساری چیزیں ائمہ مجتہدین کی جانب غلط منسوب کر دی گئی، غلط نسبت کر دی گئی ہے، کچھ بھی وجہ رہی ہو، لیکن امام احمد ابن حنبل
کہتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے ایک بات مشہور ہو گئی کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خلق قرآن کے قائل تھے، قرآن مخلوق ہے. امام احمد ابن حنبل کا ذکر میں نے تفصیل سے اس سے پہلے کیا ہوا ہے، ان کی کس طرح سے آزمائش ہوئی اس مسئلے میں. تو امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ لم یسے اندنا ان ابا حنیفۃ قال القرآن مخلوق. احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک یہ بات صحیح نہیں ہے کہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس بات کے قائل تھے کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ مخلوق ہے. سوال کرنے والے کے دل میں کچھ چیزیں کھٹک رہی تھی امام صاحب کے تعلق سے. پھر اس نے کہا فقیل لہ الحمد للہ یا ابا عبداللہ ہوا من العلم بمنزلۃ، فقال سبحان اللہ ہوا من العلم والورع والزہد وایثار الآخرۃ بمحل لا یدرک فیہ احمد. سائل نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے جو بات فرمائی ہے، لیکن یہ بتلائیں کہ کیا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کوئی علمی مقام بھی ہے، علمی حیثیت بھی ہے؟ احمد ابن حنبل کو تعجب ہوا، حیرت سے کہا تعجب ہے تم پر؟ کہا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو علمی مقام ہے، جو ان کا تقویٰ ہے، پرہیزگاری ہے، اور آخرت کو دنیا پر ترجیح دینے کا جو ان کا مسئلہ ہے، کہا کہ یہ وہ امور ہیں جن میں احمد امام ابو حنیفہ کے مقام کو نہیں حاصل کر سکتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا وَلَقَدْ ضُرِبَ بِالسِّيَاطِ، اور امام ابو حنیفہ کو کوڑے لگائے گئے. کس لیے؟ أَلَا أَنْ يَلِيَ الْقَضَاءَ لِأَبِي جَعْفَر، اس بات کے لیے کہ ابو جعفر منصور جو عباسی خلیفہ تھا اس نے مجبور کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو کہ آپ عہدۂ قضا منصوب تسلیم کر لیجئے، اس کو قبول کر لیجئے، سرکاری جج بن جائیے آپ. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو منظور نہیں کیا، تو اس کی پاداش میں ان کو کوڑے لگائے گئے. تو یہ امام احمد ابن حنبل اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے باہمی تعلقات کا مسئلہ ہے. اب اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل کا تعلق امام ابو یوسف کے ساتھ کیسا ہے. ابو یوسف جلیل القدر شاگرد ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے. میں نے اس سے پہلے جہاں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے اساتذہ کرام کا ذکر کیا ہے، اور ابتدائی دور میں امام احمد ابن حنبل نے تعلیم کن کن لوگوں سے حاصل کی ہے، وہاں بھی یہ بات میں نے ذکر کی تھی اور یہاں بھی ذکر کرتا ہوں. امام احمد ابن حنبل خود کہتے ہیں کہ اول ما کتبت الحدیث اختلفت الى ابی یوسف، سب سے پہلے علم حدیث لکھنے کا کام جو میں نے کیا ہے میں ابو یوسف کے پاس گیا ہوں، ابو یوسف سے ابتدا کی ہے امام احمد ابن حنبل نے، جو قاضی تھے. اور اس کے بعد کہتے ہیں فکتبت عنہ ثم اختلفت بعد الى الناس، ان سے حدیث لکھنے کے بعد، علم حاصل کرنے کے بعد دوسرے لوگوں کے پاس میں گیا ہوں. تو ذرا غور فرمائے، وہ لوگ جو امام احمد یا جو ان کے وارثین ہیں اور ان کے مسلک پر چلنے والے، ان سے اتنی عداوت رکھتے ہیں، اتنی دشمنی رکھتے ہیں اور اتنا تعصب رکھتے ہیں کہ حرمین شریفین میں جاتے لیکن وہاں کے ائمہ کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں، اس لیے کہ وہاں کے امام کا مسلک ہمارے امام کا مسلک نہیں ہے، اس بنیاد پر وہاں پر نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہاں امام احمد امام ابو یوسف دونوں کا مکتب فکر الگ ہے، طریقہ استدلال الگ ہے، لیکن اس کے باوجود ایک دوسرے سے علم حاصل کر رہے ہیں. آپ تصور کیجئے، سوچئے، علامہ اقبال یہ کہتے کہتے چلے گئے اور شاید ہر مسلمان اپنی زبان سے یہی بات آج بھی کہتا ہے
کیا کہتا ہے؟ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. محمود بادشاہ تھا، حاکم تھا، ایاز اس کا غلام تھا، نماز میں دونوں ایک ساتھ ہی کھڑے ہوا کرتے تھے، ہونا تو یہی چاہیے، تو غلام اور آقا دونوں ایک ساتھ ہونے چاہیے. لیکن حیرت کی بات یہ ہے، زبان سے ہم یہ کہتے ہیں محمود و ایاز محمود و ایاز، لیکن ہمارا عمل کیا ہے؟ کیا ہماری صفوں میں بھی محمود و ایاز موجود ہے؟ اگر آپ خانہ کعبہ جیسی افضل ترین جگہ میں آپ اگر اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ نہیں کر سکتے اور نماز وہاں کے امام کے پیچھے نہیں پڑھ سکتے، تو مجھے آپ بتلائیں کہ آپ کون سے محمود و ایاز ہیں؟ یہ صرف ہمارا زبانی دعویٰ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ کوئی ہمارے درمیان آج محمود ہے نہ کوئی ایاز ہے. علامہ اقبال کا یہ شکوہ تھا، ہونا چاہیے لیکن ہے نہیں ہمارے درمیان. اگر ہے تو پھر آخر ہم اپنی نماز وہاں کے امام کے پیچھے کیوں نہیں پڑھتے ہیں اور ہماری نماز صحیح کیوں نہیں ہوگی؟ تو آئیے، یہ تھے امام احمد ابن حنبل، جن کے پہلے استاد امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں ابو یوسف. اور آئیے آگے دیکھیے، اس کے بعد کہتے ہیں امام احمد، وکان ابو یوسف امیلا الینا من ابی حنیفہ تبع محمد، کہتے ہیں کہ ابو یوسف یہ ہماری جانب زیادہ مائل تھے. ہماری جانب سے مطلب ہے مسلک محدثین کی طرف، حدیث رسول کی طرف. امام ابو حنیفہ اور امام محمد کے مقابلے میں ابو یوسف کا رجحان حدیثوں کی طرف زیادہ تھا، یہ حقیقت ہے امام احمد بن حنبل نے ذکر کیے. اس کے بعد مشہور محدث ہے ابراہیم الحربی، کہتے سال تو احمد بن حنبل وقلت، میں نے احمد بن حنبل سے سوال کیا، پوچھا ہاذہ المسائل الدقیقہ من اين لك، کہ یہ دقیق مسائل اور جو بھی سائل آپ کے پاس مسئلہ دریافت کرنے کے لیے آتا ہے، امام احمد ابن حنبل باریکی کے ساتھ، دقت کے ساتھ اور خاص طور سے اسی کے مسلک سے اس کے فتوے کا جواب دے دیا کرتے تھے. سائل نے پوچھا کہ یہ دقیق مسائل آپ کو کہاں سے حاصل ہوئے ہیں؟ قال من کتب محمد ابن الحسن، کہا کہ محمد ابن حسن کی کتابوں سے یہ دقیق مسائل فقہ کے میرے حاصل کیے. محمد ابن حسن امام ابو حنیفہ کے دوسرے عظیم المرتبہ شاگرد ہیں، تو ان کی کتابوں سے امام احمد نے استفادہ کیا ہے. لیکن ہمارے یہاں تو بہت سارے لوگوں نے پابندی لگائی ہوئی ہے کہ آپ دوسرے مسلک کی کوئی کتاب نہیں پڑھ سکتے، اس سے استفادہ نہیں کر سکتے، اس سے علم حاصل نہیں کر سکتے، پابندی لگائی ہوئی ہے. بلکہ فقہ کی کتابوں ہی پر نہیں، حدیث کی کتابوں پر پابندی لگائی ہوئی ہے. بعض لوگوں نے تو اتنی جرأت کی کہ جس نے صحیح بخاری پڑھ لی اور اس میں غور و فکر کر لیا تو وہ زندیق بے دین ہو جائے گا. آپ سوچئے، تعصب، یہ مسلکی تعصب کہ حدیث کی کتاب پڑھنے سے انسان بے دین ہو سکتا ہے، دین اسلام سے خارج ہو جائے گا. جو اصل دین ہے صحیح بخاری، قرآن کے بعد جس کا سب سے اونچا مقام ہے، اس کے بارے میں تعصب میں مبتلا ہو کر ایک عالم دین اس طرح کی بات لکھتا ہے کہ انسان بے دین ہو سکتا ہے. تو امام احمد ابن حنبل نے کس سے استفادہ کیا ہے؟ امام ابو یوسف کی کتابوں سے. یہ تعلقات تھے لوگوں کے درمیان. آئیے اس کے بعد میرے سامنے مسئلہ ہے امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا. امام احمد اور امام شافعی، امام احمد ابن حنبل امام شافعی کے شاگرد ہیں، اور مورخین نے لکھا ہے کہ چاروں ائمہ میں باہمی جو ان کے تعلقات تھے، ان میں سب سے زیادہ مضبوط، سب سے زیادہ پختہ، سب سے زیادہ خوشگوار حالات امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کے رہے.
اور اس کی دلیل کیا ہے، آئیے میں اس کی دلیل ذکر کرتا ہوں کہ امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی کے درمیان کس طرح کے تعلقات رہے. امام شافعی کے شاگرد ہے حسن ابن محمد زعفرانی کہتے ہیں ما ذهبت الى الشافعی الا وجدت احمد ابن حنبل في مجلسه، کہتے ہیں کہ جب بھی میں امام شافعی کے پاس گیا تو دیکھا احمد ابن حنبل امام شافعی کی مجلس میں موجود ہیں. وقال احمد الزم للشافعی منا، اور کہتے ہیں کہ امام شافعی ہم سے زیادہ امام شافعی کی صحبت اختیار کرنے والے تھے، یہ ثبوت ہے. اس کے بعد امام احمد ابن حنبل نہ صرف یہ کہ امام شافعی کے بہت زیادہ معتقد تھے اور بہت زیادہ ان کی علمی مجلسوں میں حاضر رہتے تھے، بلکہ جو دوسرے ان کے ساتھی تھے اور جو دوست تھے، جو دیگر اہل علم تھے، ان کو بھی امام شافعی کی مجلسوں میں حاضر کرنے کے لیے، ان کا علم حاصل کرنے کے لیے ترغیب دلایا کرتے تھے، لے جایا کرتے تھے. اسی سلسلے کا ایک واقعہ ہے اسحاق ابن راہوے کا. اسحاق ابن راہوے حدیث کے اور فقہ کے مشہور امام ہیں، کہتے ہیں کہ اخذ احمد ابن حنبل بیدی، احمد ابن حنبل نے میرا ہاتھ پکڑا، وقال تعال، اور کہا کہ آئیے، حتی اذهب بك الى من لم تر عيناك مثله، تاکہ میں آپ کو ایسے شخص کے پاس لے جاؤں کہ تمہاری نگاہوں نے آج تک ایسا انسان نہیں دیکھا ہوگا. اسحاق ابن راہوے کا ہاتھ پکڑ کر امام احمد ابن حنبل ان کو لے جاتے ہیں، کہتے فذهب بي الى الشافعي، اور مجھے امام شافعی کی مجلس میں حاضر کر دیا، کہ یہ وہ شخص ہے. اس کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ امام شافعی کی کتنی تعظیم کرتے تھے اور کس قدر ان کا ادب یا احترام کیا کرتے تھے. امام احمد ابن حنبل کے بیٹے عبداللہ کہتے ہیں کسی موقع سے امام شافعی تشریف لائے، جا شافعی یوما الى ابی یعودہ، کہتے ہیں کہ امام شافعی میرے والد کی عیادت کرنے کے لیے تشریف لائے. وکان علیلا، اور احمد ابن حنبل بیمار چل رہے تھے. فوثب الیہ ابی فقبل ما بین عینیہ، کہتے ہیں کہ میرے والد بستر پر تھے، تیزی سے اٹھ گئے، میں اٹھ کر بیٹھ گئے، اور اٹھنے کے ساتھ ہی امام شافعی کی پیشانی کو بوسا دیا. بیمار آدمی تھے لیکن اٹھ کر کھڑے ہو گئے، ان کی پیشانی کو بوسا دیا. ثم اجلس فی مکانہ، اور پھر اپنی جگہ امام شافعی کو بٹھایا. وجلس بین یدیہ، اور امام شافعی کے سامنے بیٹھ گئے شاگرد کی حیثیت. فجعل یسائلہ ساعتا، کچھ دیر امام شافعی سے سوال وغیرہ کرتے رہے امام احمد ابن حنبل. قال فلما قام الشافعی لیرکب، عبداللہ کہتے ہیں کہ جب امام شافعی سواری پر سوار ہونے کے لیے کھڑے ہوئے، وسبا ابی فاخذ برکابہ، کہتے کہ میرے والد محترم جلدی سے کھڑے ہوئے اور امام شافعی کی سواری کی رکاب جس پر پیر رکھ کر سوار چڑھتا ہے اس کو اپنے ہاتھ سے پکڑ لیا. ومشا معه، اور وہ رکاب پکڑے پکڑے امام شافعی کے ساتھ چلتے رہے امام احمد ابن حنبل. فبلغ یحیٰ ابن معین، تو یہ بات یحیٰ ابن معین تک پہنچی. یحیٰ ابن معین امام احمد کے بہت ہی قریبی شاگردوں میں شمار کیے جاتے، ساتھیوں میں شمار کیے جاتے. یحیٰ ابن معین کو حیرت ہوئی کہ حدیث کا اتنا بڑا امام اور امام شافعی کی رکاب پکڑ کر چل رہا ہے. کہتے ہیں فتوجہ الی ابی یحیٰ ابن معین، میرے والد کے پاس آئے اور آ کر کہا یا سبحان اللہ، کہا کہ تم پر حیرت ہے، استرک الامر الی ان تمشی الی جانب بغلۃ الشافعی، کیا تمہیں اس حد تک مجبور ہونا پڑا کہ تم امام شافعی کے کھچر کی بغل میں چلو؟ تم تو حدیث کے امام ہو، اتنے بڑے عالم دین ہو، اس کی کیا ضرورت تھی؟ فقال له ابی، امام احمد نے جواب دیا یحیٰ ابن معین کو، وانت لو مشیت من الجانب الاخر لن تفات، کہ اگر ایک جانب میں تھا، اگر دوسری جانب تم ہوتے امام شافعی کے کھچر کی،
تو تمہیں بھی فائدہ ہو سکتا تھا، تم بھی ان سے علمی فائدہ حاصل کر سکتے تھے، تم کیا سمجھتے امام شافعی کو؟ ثم قال ابی، کہتے کہ پھر میرے والد نے کہا کہ من اراد الفقہ، جو شخص فقہ علم فقہ حاصل کرنا چاہتا ہے، شریعت کے دقیق مسائل حاصل کرنا چاہتا ہے، فلیشم ذنب هذه البغلہ، تو اسے امام شافعی کے کچر کی دم سونگنا چاہیے، امام شافعی کے کچر کی دم کی یہ حیثیت ہے۔ کہا کہ تم کیا سمجھتے امام شافعی کی کیا حیثیت ہے، کیا مقام ہے؟ میں جانتا ہوں امام شافعی کا مقام اور ان کی حیثیت۔ تو یہ تعلقات تھے کس کے؟ امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی کے۔ آئیے اس کے مقابلے میں اب امام شافعی کا تعلق امام احمد ابن حنبل کے تعلق سے کیسا تھا، ان کے تعلقات کیسے تھے؟ امام بیہقی نے اپنی سند کے ساتھ ذکر کیا ہے، عبداللہ جو بیٹے ہیں احمد ابن حنبل کے، ان کے حوالے سے کہتے حدثنی، ابھی میرے والد نے اس سے بیان کیا ہے، قال قال لنا الشافعی، کہتے ہیں ہم سے امام شافعی نے کہا، کس سے؟ شاگرد سے کہا ہے، یہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں شاگرد سے یہ بات کہی ہے، کس نے؟ امام شافعی نے کہی، اپنے شاگرد سے امام احمد سے یہ بات کہی، کیا کہی ہے؟ انتم عالم بالحدیث والرجال منی، کہا کہ تم حدیث اور حدیث کے جو راوی ہیں ان کا علم تم زیادہ رکھتے ہو، تمہیں ان کا زیادہ علم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار حدیث ہے، اور بہت مشکل ہے کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری حدیثوں کا علم رکھتا ہو، یہ احاطہ کر سکتا ہو، ممکن نہیں۔ لہذا امام شافعی نے احمد ابن حنبل سے کہا کہ تم حدیث اور حدیث کے راویوں کے سلسلے میں ہم سے زیادہ علم رکھتے ہو، اور کیا کہا؟ فَإِذَا كَانَ الْحَدِيثُ الصَّحِيحُ فَعَالِمُونِ إِنْ شَاءَ كُوفِيًّا يَكُونُ كُوفِيًّا أَوْ بَصْرِيًّا أَوْ شَامِيًّا حَتَّى أَذْهَبَ إِلَيْهِ إِذَا كَانَ صَحِيحًا، کہا کہ جب کوئی حدیث صحیح حدیث مل جائے تو مجھے بتلانا، خبر دینا، اس حدیث کے روایت کرنے والے کوفے کے لوگ ہو، بصرہ کے لوگ ہو، شام کے لوگ ہو، کہیں کے لوگ ہو، لیکن حدیث اگر اس کی سند صحیح ہے تو وہ تم مجھے بتلانا، کس لیے؟ تاکہ میں اس پر عمل کر سکوں۔ ہر امام نے تقریباً یہی بات کہی ہے کہ اگر صحیح حدیث مل جائے تو میں اسی کا قائل ہوں، میرا وہی مسلک ہے، میں اسی پر چلنے والا ہوں۔ اور اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ امام شافعی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری حدیثوں کا علم نہیں تھا، اسی لیے انہوں نے امام احمد سے یہ بات کہی۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ان چاروں اماموں کے جو متعصب مقلدین ہیں وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو ماننے والے ہیں وہ اس بات کو قبول ہی نہیں کریں گے کہ امام صاحب کو اللہ کے رسول کی کوئی حدیث معلوم نہیں تھی، وہ یہی کہتے ہیں کہ اتنے بڑے امام تھے تو اللہ کے رسول کی حدیث ان کو کیوں نہیں معلوم تھی۔ اور امام شافعی کے ماننے والے بھی اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ امام شافعی کو بہت ساری حدیثوں کا علم نہیں تھا۔ امام مالک کے ماننے والے بھی اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کو کچھ حدیثوں کا علم نہیں تھا، اور امام احمد کے ماننے والے بھی جو متعصب ہے وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کو کسی حدیث کا علم نہیں تھا۔ اصل پریشانی یہاں ہے، امام شافعی کہے کہ مجھے ساری حدیثوں کا علم نہیں ہے، خود امام کہہ رہا ہے اور متبعین کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمارے امام کو ساری حدیثوں کا علم تھا، تو کس کی بات صحیح ہے؟ امام شافعی کی بات صحیح ہے یا امام احمد کی صحیح ہے یا امام ابو حنیفہ کی، امام مالک کی صحیح ہے؟ تو ائمہ اربعہ کا یہ ہر ایک کا تقریباً اسی طرح کا قول ہے کہ ہمیں ساری حدیثوں کا علم نہیں ہے۔ امام شافعی نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ مجھے ساری حدیثوں کا علم نہیں، اگر کوئی حدیث صحیح سند سے آ جائے تو مجھے خبر دینا۔ اور کچھ لوگوں نے یہ اصول بنا لیا
کہ ہم فلاں جگہ کے لوگ روایت کریں گے تو اس حدیث کو قبول نہیں کریں گے، چاہے وہ صحیح ہو یا صحیح نہ ہو. امام شافعی نے ایسے لوگوں کی بھی تردید فرما دی ہے. حدیث رسول کہیں کا بھی شخص روایت کرنے والا ہو، بشرطے کہ اس کی سند صحیح ہو، تو قبول کرنی ہوگی. اور امام شافعی نے سب سے زیادہ اس بات پر زور دیا ہے اپنی کتابوں کے اندر بھی، ان کے بے شمار اقوال اس سلسلے میں موجود ہیں حدیث کی اور سنت رسول کی حجیت کے سلسلے میں، کس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے. تو یہ تو حال تھا امام شافعی کا حدیث رسول کے تعلق سے کہ کسی حال میں بھی اللہ کے رسول کی حدیث آ جائے تو میں اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن ان کے مقلدین اس بات کو تیار ماننے کے لیے تیار نہیں. آئیے اس کے بعد امام شافعی کہتے ہیں امام احمد ابن حنبل کے تعلق سے، خرجت من بغداد وما خلفت بها احدا اورا ولا اتقى ولا افقه واظنه قال ولا اعلم من احمد ابن حنبل. امام شافعی کہتے ہیں کہ جب میں نے بغداد چھوڑا ہے، بغداد سے جب میں نکل کر مصر گیا ہوں، تو میں نے بغداد میں امام احمد سے زیادہ متقی پرہیزگار، امام احمد سے زیادہ فقہ کا علم رکھنے والا اور امام احمد سے زیادہ حدیث رسول کا علم رکھنے والا نہیں چھوڑا ہے. یہ شاگرد کے سلسلے میں امام شافعی کے کلمات ہے، تعریفی کلمات. آئیے امام احمد کی جانب سے یہ بات بھی ذکر کی جاتی ہے کہ امام احمد ابن حنبل کی جو خوشگوار تعلقات تھے امام شافعی کے ساتھ، اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ امام احمد ابن حنبل اپنی نمازوں میں امام شافعی کے لیے دعا کیا کرتے تھے، نام لے کر امام شافعی کا دعا کیا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ قال انی لا ادعو اللہ للشافعی فی صلاتی منذ 40 سنه. امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ میں 40 سال سے امام شافعی کے سلسلے میں اپنی نماز میں دعا کرتا ہوں امام شافعی کے لیے. کیا دعا کرتے ہیں امام شافعی کے لیے؟ اقول اللهم اغفر لي ولوالدي ولمحمد ابن ادریس الشافعی. اللہ تعالیٰ تو میری مغفرت فرما دے، میرے والدین کی مغفرت فرما دے اور امام شافعی کی مغفرت فرما دے. یہ دعا کیا کرتے تھے کون؟ احمد ابن حنبل اپنی نماز کے اندر. کیوں یہ دعا کیا کرتے تھے؟ وجہ کیا تھی اس کی؟ فما كان منهم اتبع لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم منه. امام احمد کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی سب سے زیادہ اتباع کرنے والا میں نے کسی کو پایا ہے تو وہ امام شافعی ہے. اتباع رسول یہ ہے جس کی وجہ سے امام احمد ابن حنبل امام شافعی کے لیے نماز میں دعا کیا کرتے تھے کہ یہ شخص ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو آگے رکھتا ہے، ہر حال میں اللہ کے رسول کی اتباع ہونی چاہیے. لیکن ہماری فکر، ہماری سوچ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتی ہی نہیں ہے، ہم تو ہر مسئلے میں اپنے مسلک کو ڈھونڈتے ہیں لوگ کہ آخر یہ ہمارے مسلک میں ہے یا نہیں ہے، امام ابو حنیفہ کا مسلک ہے یا نہیں ہے، یا امام ابو یوسف یا امام شافعی یا دیگر ائمہ کا مسلک ہے یا نہیں ہے. تو ہم تو ائمہ کا مسلک ڈھونڈتے ہیں اور ہمارے ائمہ کس کا مسلک ڈھونڈتے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلک ڈھونڈتے تھے، تلاش کرتے تھے. ہمیں کس کا مسلک ڈھونڈنا چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلک ڈھونڈنا چاہیے. اور ائمہ سے اگر کوئی اجتہادی غلطی ہوئی ہے تو ہم اس پر ان کو لانتان نہیں کرتے، ان کو گالیاں نہیں دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ تب بھی ان کو اجر عطا فرمائے گا اگر ان سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے، کوئی مسئلہ کوئی فتویٰ اگر کسی امام کا اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف ہے تو اللہ رب العزت جو انہوں نے اجتہاد کیا ہے اس پر اجر ملے گا ان کو. لیکن ہم اس فتوے کو ماننے کے پابند نہیں ہیں، ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلک ماننا ہے، ہمیں اتباع سنت کرنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے. یہ سارے ائمہ اللہ کے رسول کی اتباع کرنے والے تھے،
اسی لیے احمد ابن حنبل نے خاص خوبی امام شافعی کی ذکر فرمائی ہے. اور بھی بے شمار اقوال آپ کو مل جائیں گے آئیے، لیکن المیہ اس امت کا یہ ہے کہ امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل کے اتنے گہرے باہمی تعلقات رہے ہو اور اتنے خوشگوار تعلقات رہے ہو کہ ایک دوسرے کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہے ہو، ایک دوسرے کے حق میں تعریفی کلمات کہے ہو دونوں نے، لیکن ان کے ماننے والوں کا حال کیا ہے؟ میں صرف ایک مثال آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، محمد ابن محمد بروی شافعی عالم دین ہے اور فقیہ ہے. محمد ابن محمد شافعی عالم دین ہے، فقیہ ہے. اس شخص نے فتویٰ دیا ہے کہ حنبلی لوگوں سے جو امام احمد ابن حنبل کے ماننے والے ہیں ان سے جزیہ وصول کیا جانا چاہیے. آپ سوچئے جزیہ کس سے وصول کیا جاتا ہے؟ کفار سے جزیہ لیا جاتا ہے، کافروں سے جزیہ وصول کیا جاتا ہے. ایک مسلمان، ایک عالم، ایک فقیہ یہ فتویٰ صادر فرمائے کہ حنبلی لوگوں سے مسلمان سمجھ کر نہیں کافر سمجھتے ہوئے اسے جزیہ وصول کیا جانا چاہیے. آپ سوچئے کہ امام احمد کے امام شافعی کے ماننے والے، یہ امام شافعی کے ماننے والے ہیں، اس طرح کا فتویٰ دیتے ہیں، ایک دوسرے کو مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں، لیکن دوسری طرف ائمہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ کیسے رہا کرتے تھے، ان کے کس طرح کے گہرے تعلقات تھے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر یہ امت اپنے ائمہ کی تعلیمات پر عمل کرنے لگ جائے تو ہمارے درمیان جو انتشار ہے، جو افتراق ہے، جو تعصب ہے، اور ایک ایک مسجد میں کئی کئی امام نماز پڑھا رہے ہیں، کوئی بھی دوسرے مکتبے پھر کے امام کے پیچھے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اگر ہم ائمہ کی تعلیمات پر عمل کر لے جائیں تو یہ ساری تعصب کی جو شکلیں ختم ہو سکتی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور آخری بات، میں اس منبر سے بہت دفعہ کہہ چکا ہوں، کئی دفعہ خطبہ بھی دے چکا ہوں، شعبان کا مہینہ داخل ہو چکا ہے، بلکہ ایک عشرہ کہہ لیجئے گزر چکا ہے، اور 15 شعبان آنے والی ہے. 15 شعبان کے تعلق سے دین کے نام پر ایک لمبی فہرست، ایک لمبی لسٹ ہے ان کاموں کی جو کام ہمیں نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو کام کرنے کا ہے اس کی لمبی فہرست نہیں ہے، وہ صرف ایک کام ہے، اور وہ کام یہ ہے کہ اس مہینے میں کثرت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے، اس کے علاوہ جو بھی کچھ کیا جاتا ہے، حلوہ کھایا جاتا ہے، پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں، ہنگامہ کیا جاتا ہے، قبرستان کی زیارت ہوتی ہے، چراغ جلائے جاتے ہیں، اور ایک جشن کا ماحول ہوتا ہے. میں یہ بات سراحت کے ساتھ کہہ چکا ہوں کہ یہ سنیوں کی چیز نہیں ہے، یہ اہل تشیع کی چیز ہے. امام مہدی کی پیدائش ہے جس کے سلسلے میں اس گروہ کے ماننے والے یہ جشن منایا کرتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سنی بھی کسی نہ کسی حیثیت سے اس میں داخل ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ضعیف حدیثوں کا سہارا لے کر، کچھ لوگ گھڑی ہوئی حدیثوں کا سہارا لے کر، جو چیز ہمیں کرنی ہے وہ صرف ایک ہے کہ اس مہینے میں اگر ہم کثرت سے روزے رکھ سکتے ہیں تو روزے رکھیں، لیکن صرف 15 شعبان کا روزہ رکھیں یا اسی رات میں عبادت کریں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح اور سچے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ساری بدعات سے ہمیں دور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.